अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद और दुआ है कि आप और आपके सभी घर वाले खैरियत से होंगे। मेरा नाम सनावर है और आप देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज़ एपिसोड 71। आज के हमारे हॉरर स्टोरीज़ के एपिसोड में हमारे पास काफ़ी स्पूकी किस्म की कहानियाँ हैं, तो अपने अपने दिल थाम के बैठिएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई हॉरर स्टोरीज़ हैं जो आप इस चैनल के थ्रू दूसरों को सुनाना चाहते हैं, तो इस स्क्रीन के नीचे दी गई मेल के ऊपर आप लिख कर सेंड कर सकते हैं। यही मेल डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, जहां से आप इजीली कॉपी करके अपनी अपनी कहानियाँ हम तक पहुंचा सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं आज की कहानियों की तरफ। पाकिस्तान के शहर मीरपुर में हमारा एक छोटा सा गांव है, जहां हम बचपन में हुआ करते थे। उस वक्त घर कच्चे, सहन खुले और कमरे एक कतार में बने होते थे, और हमारा घर भी ऐसा ही था। मेरे साथ बहुत से खौफनाक वाक़यात पेश आ चुके हैं, और ये वाक़या मेरे साथ तब पेश आया जब मैं 8 बरस की थी। गांव के रिवाज शहर से अलग हुआ करते हैं, ख़ास तौर पर उस दौर में जब मेरा बचपन चल रहा था। नानी और दादी सहन में बैठे पकवान बनाया करती थी और बच्चे उनके इर्द गिर्द मौजूद होते थे। ऐसे ही एक रोज़ मैं और मेरी बड़ी बहन हमारी दादी के पास बैठे हुए थे। दादी खाना बना रही थी कि उन्होंने मेरी बड़ी बहन को बावर्ची खाने से बर्तन लाने को कहा। मेरी बहन उठकर किचन की तरफ गई। अभी वो किचन में दाखिल ही हुई थी कि फ़ौरन किचन से बाहर निकलकर कमरे की जानिब चली गई, जो कि मैं देख रही थी। मैंने दादी को बताया कि आपने तो उसे बर्तन लाने को कहा, मगर वो तो कमरे में चली गई। दादी ने मुझे कहा कि जाकर उसको बताओ बर्तन कहाँ पड़े हैं। मैं उठकर अपनी बहन के पीछे कमरे में चली गई, पर वहाँ पर मुझे कमरा खाली मिला, जो मेरे लिए ताजुब की बात थी कि अभी अभी मैंने अपनी बहन को इस कमरे में दाखिल होते देखा है, मगर वो इस कमरे में मौजूद ही नहीं। उसी कमरे में एक और छोटा सा कमरा बना हुआ था, जिसको स्टोर रूम के लिए इस्तेमाल किया करते थे। वहाँ पुरानी पेटियाँ और सामान पड़ा हुआ था। दिन का टाइम था, लाइट्स ऑफ थी, तो कमरे में छाँव थी। मेरी नज़र उस स्टोर रूम में पड़ी, जहाँ बिल्कुल गुप्त अंधेरा था। उस कमरे को देखकर मुझे खौफ महसूस होने लगा। मैं थोड़ी सी आगे बढ़ी उस कमरे की तरफ और हल्की सी आवाज़ लगाई, बाजी, कि अचानक मुझे कमरे के रोशनदान से बाहर सहन में बाजी गुजरती दिखाई दी। मैं बेहद डर गई कि अभी अभी मैंने अपनी बहन को अपनी आंखों से इस कमरे में आते देखा है, मगर वो यहाँ मौजूद ही नहीं, बल्कि बर्तन लेकर दादी के पास जा पहुंची। मैंने दोबारा उस स्टोर रूम की तरफ ना देखा और वहीं से भागते हुए बाहर आ गई। बाहर आकर मैंने अपनी बहन से पूछा कि आप तो उस कमरे में गई थी, तो कहने लगी कि मैं तो बर्तन लेने गई थी किचन से, भला मैं कमरे में क्यों जाऊंगी। फिर मैंने वक्ती तौर पर इस बात को महज अपना एक वहम समझा और इस बात को भुला दिया, मगर अंदर ही अंदर जितना साफ मुझे दिखाई दिया था, इस बात को मैं जुटला नहीं सकी। दरख्तों से मुंसलिक हमें ये सुनने को मिलता रहता है कि दरख्तों पर जन्नात के घराने आबाद होते हैं, लिहाजा दरख्त से वाबस्ता कोई भी अमल करने से पहले इजाज़त लेना लाजिम है। हमारे घर में एक दरख्त हुआ करता था जो काफ़ी पुराना था। शायद हमारा घर तामीर होने से पहले यहाँ मौजूद था। उस दरख्त की शाखें हमारे ऊपर वाले कमरे को जा मिलती थी, जिसका मंजर रात के वक्त काफ़ी खौफनाक हो जाता था। वो कमरा मेरे बड़े भाई का था। उस दरख्त से बहुत अजीबोगरीब वाक़यात वाबस्ता हैं। कुछ तो ऐसे कि अक्सर महसूस होता जैसे उस दरख्त पर किसी किस्म की महफिल लगी हो। परिंदों की आवाज़ में इंसानी आवाज़ों का सुनाई देना, रात की तारीकी में जब हवा चलती तो सरगोशियों की आवाज़ें भी आना, और बहुत से ऐसे मामले जो समझ से बालातर हों। उस दरख्त की वजह से एक खौफ सतारी रहता था, मगर उस दरख्त का कुछ भी किया नहीं जा सकता था। मेरे बड़े भाई का कहना है कि जब वो उस कमरे में हुआ करते थे, वहाँ खिड़की से बाहर दरख्त पर बैठे इंसानी लिबास में अक्स उन्हें दिखाई देते थे, ऐसे जैसे कोई इंसान नुमा वजूद दरख्त पर बैठा हो, और कोई एक नहीं बल्कि 1 और 2 से जायद। भाई को गैर मरी मखलूक और जिन्नात से डर तो नहीं लगता था, तो वो बिना किसी डर के उसी कमरे में सोया करते। अक्सर भाई को नींद से जाग आ जाती। जाग की वजह दरख्त से आने वाली इंसानी आवाज़ों में सुनाई देने वाली गुफ्तगू होती, ऐसे जैसे 2 या 2 से ज़ायद अफराद, जिनमें बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हों, आपस में गुफ्तगू कर रहे हों।
بھائی جب اس صورتحال کو نظر انداز کر دیتا تو کچھ دیر بعد اس کی کھڑکی پر کھٹکنے کی آواز سنائی دیتی، جیسے کوئی کھڑکی پر کھٹکھٹا رہا ہو۔ تب جا کر میرے بھائی کو تھوڑا سا خوف محسوس ہوتا، وہ بھی اس لیے کہ کھڑکی پر کھٹکھٹانے کی آواز تو آ رہی ہے مگر کچھ دکھائی نہیں دے رہا دیکھنے پر۔ تو بھائی تنگ آ کر نیچے ہمارے کمرے میں میٹرس بچھا کر سو جایا کرتے تھے۔ میری عمر تب 9 برس تھی اور مجھے آج بھی یاد ہے بھائی کا ہمارے کمرے میں آدھی رات کو اٹھ کر آ جانا، اور اس کی وجہ کیونکہ ہم جانتے تھے تو میں بھی خوف زدہ ہو جاتی تھی۔ پھر ایک دن بہت تیز طوفان آیا۔ اسی رات اس درخت پر زوردار بجلی گری اور وہ درخت مکمل جل گیا۔ آج بھی سوچتے ہیں کہ اگر اس درخت پر جنات کا خاندان آباد تھا تو درخت کے جلنے پر ان کے ساتھ کیا ہوا ہوگا؟ کیا وہ بھی نقصان کا شکار ہوئے یا پھر ہجرت کر گئے؟ جو بھی تھا بلا ٹلی۔ اس دن کے بعد سے دوبارہ کبھی کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ 6 سال پہلے ہمارے ابا کی پوسٹنگ کی وجہ سے ہمیں بار بار گھر تبدیل کرنے پڑے۔ کہیں پر کچھ عرصہ ٹک کر بیٹھتے تو کچھ مہینے بعد دوبارہ کہیں شفٹنگ کرنی پڑ جاتی۔ پھر آخرکار ایک گھر ملا جہاں ہمارے ابا کی پوسٹنگ کچھ دیر ٹکی رہی اور ہمیں موو آؤٹ نہیں کرنا پڑا۔ ایک دن ہمارے گھر دعوت تھی تو سبھی کزنز اور بہن بھائی اکٹھے ہوئے تھے۔ وہاں ہمیں ایک اویجا بورڈ ملا۔ اویجا بورڈ ایک ایسا بورڈ ہے جو بنایا تو محض ایک کھیل کے لیے گیا ہے، جس کے ذریعے غیر مرئی مخلوق سے رابطہ قائم ہوتا ہے، مگر چند واقعات میں یہ کھیل صرف کھیل نہیں بلکہ جان کا عذاب بھی بن گیا، اور ہمارے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ یاد رکھا جائے کہ اس دنیا میں جہاں انسان ہے وہیں جنات جیسی مخلوق بھی ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ جب تک ہم خود ایسی کسی مخلوق کو دعوت نہ دیں یا اس کی جگہ پر رہائش پذیر نہ ہو تو ہمیں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اس رات ہم بہن بھائیوں نے اویجا بورڈ سے کسی غیر مرئی مخلوق کے ساتھ رابطہ کرنے کی صلاح بنائی۔ اس وقت ہم نے اس کو محض مذاق سمجھا کہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ جب ہم نے کھیلنا شروع کیا تو کسی طرح ہم لوگوں کو ایک فون نمبر ملا، جس پر جب ہم نے کال ملائی تو وہی انسان بات کر رہا تھا جس کا نام بھی ہمیں بورڈ کے ذریعے پتہ چلا۔ تعجب میں مبتلا ہو کر فوراً فون رکھ دیا اور اس گیم کو ادھر ہی روک دیا۔ کچھ دن بعد جب سب کزنز جا چکے تھے تو ہماری والدہ گھر پر اکیلی تھی۔ والدہ اوپر والے پورشن میں تھیں کہ نیچے سے انہیں کسی کے ان کا نام لے کر پکارنے کی آواز آئی۔ انہیں لگا کہ شاید ابا جی ہوں گے، مگر جب وہ نیچے گئیں تو کوئی نہ تھا۔ انہیں لگا کہ ان کا وہم ہوگا۔ دوبارہ کچھ دیر بعد انہیں ان کے نام پکارنے کی آواز آئی۔ اس مرتبہ جب وہ نیچے گئیں تو لاؤنج میں انہیں ایک سفید ہیولا کچھ سیکنڈز کے لیے نظر آیا جو اچانک غائب ہو گیا، اور یہ دیکھتے ہوئے والدہ بے حد ڈر گئیں۔ اس کے بعد ابا نے ایک امام کو بلایا۔ ان کے آنے پر انہوں نے گھر کا جائزہ لیا مگر پھر بھی بات نہ بن سکی۔ معاملات مزید خوفناک ہوتے گئے، نہ صرف والدہ کے لیے بلکہ ہم سب کو ہمارے نام سے پکارا جانے لگا، اور پھر آخرکار ہم نے وہ گھر بھی تبدیل کر دیا۔ جب ہم بہن بھائی اور ابا بیدار میں موجود ایک بنگلو میں شفٹ ہوئے، اس بنگلو کے تاثرات تھوڑے الگ تھے۔ وہاں آنے سے پہلے دودھ والا اور اخبار والا دونوں نے اس گھر کی طرف آنا چھوڑ دیا۔ جب ان سے وجہ پوچھی تو ان کا جواب کافی سہما ہوا تھا۔ کچھ تھا جو انہیں کہنے سے اور آنے سے روک رہا تھا مگر ہم سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ شروعات کے کچھ دن ٹھیک گزرے، مگر جوں جوں وقت گزرتا گیا حالات تھوڑے ناساز ہونے لگے۔ رات کی تاریکی میں عجیب و غریب آوازوں کا سنائی دینا اور دن میں گھر والوں کے علاوہ کسی اور کی موجودگی کا بھی احساس ہونا، یہ ہمارے لیے عام ہونے لگا۔ ایک رات میرے بڑے بھائی اور ابا ہاسپٹل چلے گئے، پیچھے میں اور میرے دیگر بہن بھائی گھر میں موجود تھے۔ پہلے تو ہم اس بات سے لطف اندوز ہوئے کہ گھر میں کسی بڑے کی موجودگی نہیں اور کچھ حد تک آزادی مل گئی ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ تھوڑی ذمہ داری کا سلسلہ بھی نبھانا تھا۔ ہم بہن بھائی اپنی مستیوں میں مشغول تھے کہ ہمیں کچھ عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگیں۔
جن کو ہم پہچان نہیں پا رہے تھے۔ وقت گزرتا گیا اور اس گھر میں ایک الگ سی کیفیت سب کو طاری ہونے لگی، جیسے کوئی بھاری سا اثر اس گھر میں اپنا احساس دلا رہا ہو۔ ہم بہن بھائی کیونکہ پہلے بھی اس گھر میں ہو چکے واقعات سے وابستہ تھے، تو جب یہ سلسلہ بڑوں کی غیر موجودگی میں ہونے لگا تو اور بھی خوف آنے لگا۔ اچانک گھر کے اندرون دروازے پر دستک ہوئی۔ پہلے تو ہم سب ڈر گئے، پھر میری بہن نے پوچھا کہ کون ہے، تو ابا کی آواز آئی کہ ہم ہیں، دروازہ کھولو۔ جب میری بہن دروازہ کھولنے گئی تو وہاں دور نزدیک تک کوئی بھی نہیں تھا۔ میری بہن نے فوراً دروازہ بند کر دیا۔ ہم سب سوچنے لگے کہ آخر یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ۔ دروازے پر دستک ہوئی اور باقاعدہ صاف آواز سنائی دی گئی جو بالکل ہمارے ابا سے ملتی تھی، مگر ابا باہر تھے ہی نہیں۔ ہم یہ سوچ ہی رہے تھے کہ اچانک ہمارے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جب باہر کا مین دروازہ بند ہے تو اندر کے دروازے پر دستک کیسے بج سکتی ہے۔ اس بات سے ہم مزید ڈر گئے اور ابا اور بھائی کے آنے کی دیر تھی کہ ہم نے ان کو اس سب واقعات کے بارے میں بتایا، اور پھر ہم نے وہ گھر تبدیل کر دیا۔ امید اور دعا ہے کہ آپ کو آج کا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا ہے تو یو نو واٹ ٹو ڈو، لائک، سبسکرائب اینڈ ٹیپ دا بیل نوٹیفیکیشن بیکاز یو نیور نو واٹس کمنگ۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔